اسلام چ فائد اور اسلام چ بہرحال تھزرس یا سائنس صاحبن کیا ون کے سوچ یہ چ سوچ مت سن محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم از برون سال صدر چت ہو رہی کو جا من کو جا کرینا حمد و ثنا کا کہاں سے لائے ہم کرینا حمد و ثنا کا کہاں سے لائے ہم ثنا گزار ہیں جس ذات کا خدا و ذات اگر یہ انیمل ہمارا ہوتا ہے سیاح کے مہینے میں ہم ناتیا اور اس کی قرات کا مقابلہ مختلف سکولوں میں کرتے ہیں لیکن اس سال ہم نے اس کے ساتھ حمدیا اور ناتیا شاعری پر مبنی ایک مشاعرے مختصر مشاعرے کا بھی اہتمام کیا ہے جس میں ریاست کے نام اور شعرا کو شرکت کی دعوت دی گئی ہے. جیسا کہ آپ نے دیکھا کہ صبح سے درجنوں کی تعداد میں معتبر و معزز اشخاص جن میں ڈاکٹر حمید نصیب ربیع آبادی محتمن دارالعلوم سوپور مولانا بشیر احمد قاسمی صاحب اور دیگر پروفیسر رفیع الدین بخاری صاحب اور متعدد شخصیات اعلیٰ سول اور پولیس حکام نے بھی اس پروگرام میں شرکت کی اور بچوں کا حوصلہ بڑھایا. بچوں مختلف سکولوں سے آئے ہوئے لگ بھگ 30 کے قریب بچوں نے اس میں پارٹیسپیشن کی اور ججوں کے فرائض مختلف علمائی کرام اور شعرا نے انجام دیے. یہ مقابلہ ابھی چل رہا ہے, ابھی اختتامی مراحل میں ہے. ان شاء اللہ تعالیٰ آج ہی ہم ان اچھے اور ہونہار طلبہ میں جنہوں نے اس مقابلے کے دوران امتیازی پوزیشن حاصل کی ان میں انعامات بھی تقسیم کریں گے اور آئندہ بھی ان شاء اللہ ان کی حوصلہ افزائی کرتے ہیں.